بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، میں ہوں سمیع خان اور آپ دیکھ رہے ہیں سچ کا سفر۔ دوستو، جو میرے چینل پہ نیو ہے وہ میرے چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن کو لازمی دبائے تاکہ میرے چینل پہ جو بھی ویڈیو اپلوڈ ہوگی آپ کو نوٹس آٹومیٹک مل جائے گا۔ میری بہت ساری ویڈیوز رنگ روڈ کے حوالے سے بھی آتی ہیں، تو آج میرے پاس یہ جگہ آئی ہے، یہ چکوال چکبیلی روڈ پہ ہے، اور اس کا میں آپ کو پوری ڈیٹیل جو ہے نا ویڈیو کے ساتھ میں لگا دوں گا۔ یہ بہت مناسب ریٹ پہ آپ کو یہ پلاٹ ملنے والے ہیں، تو جو لوگ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ